अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नासिर जमाल। द न्यूज़ 66 में खुश आमदीद। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको बर वक्त जो है हमारी वीडियो मिलती रहे। बहुत बहुत शुक्रिया जो आप सपोर्ट कर रहे हैं। मैं काफ़ी शुक्रगुजार हूं। अगर फेसबुक पे हैं या यूट्यूब पे हैं, दोनों व्यूवर्स के लिए मैं तहे दिल से बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कि वो इतनी सपोर्ट दे रहे हैं। बहरहाल मौजू की तरफ आते हैं तो डोनाल्ड ट्रंप और जो बाइडन का जो मुकाबला हो रहा है उसमें अगर हम कंपेयर करते हैं और फिर सऊदी के हालात का जायज़ा लेते हैं तो उसको किस तनाज़र से हम देखते हैं। जो बाइडन जो है वो असल में डेमोक्रेटिक पार्टी से ताल्लुक़ है उसका। और उसमें पहले ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन थी। ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन आपको पता है कि पिछले दौर को अगर कंपेयर करते हैं डोनाल्ड ट्रंप के दौर से, तो डोनाल्ड ट्रंप और ओबामा यानी डेमोक्रेटिक और जो रिपब्लिकन पार्टी है उन दोनों का हम कंपेयर कर लेते हैं, आसानी हो जाएगी। जो डेमोक्रेटिक पार्टी थी ओबामा की, उसमें आप कंक्लूड कर सकते हैं जो बाइडन को भी, क्योंकि वो नायब सदर थे उस वक़्त। तो उन्होंने हमले अगर आप देखते हैं तो उन्होंने जंगें ज़्यादा लड़ी हैं उस वक़्त, उन्होंने हमले ज़्यादा किए हैं और लड़वाने की ज़्यादा कोशिश की है। ट्रंप के दौर में ये कम हुआ है। अगर आप इस्लामोफोबिया को देखते हैं तो उन्होंने ये ट्रंप ने कुछ ज़्यादा इस्लामोफोबिया पे ज़्यादा बात की है, मतलब इस्लामोफोबिया को ज़्यादा सपोर्ट किया है। और जो ओबामा था उसने इस्लामोफोबिया पे तो नहीं की, लेकिन इस्लामी ममालिक पे ज़्यादा हमले किए हैं। तो दोनों का पॉलिसी जो है वो एक ही होती है, मुसलमान को दबाना। अमेरिका किसी का दुश्मन नहीं होता। मैं ज़्यादातर जब देखता हूँ, बहुत ज़्यादा मुबस्सिरीन को सुनता हूँ, तो कोई जो है वो ट्रंप को सपोर्ट कर रहा है इस वजह से कि ट्रंप जो है कम अज़ कम हमले नहीं करता, चूँकि वो रेसलिंग में रह चुका है, वो भड़कें ज़्यादा मारता है, वो प्रेशर में लाने की कोशिश करता है ज़ुबानी। आप देख सकते हैं नॉर्थ कोरिया के साथ उन्होंने जो बातें की हैं। इंडिया गया है, नमस्ते ट्रंप, और ये सारी चीज़ें हो चुकी, लेकिन आकर उसने यानी ऐसा जुमला कह दिया कि सारे किए कराए पे पानी फेर दिया। ट्रंप ने कह दिया कि वो बदबूदार मुल्क है। तो वो एक खिलाड़ी रह चुका है रेसलिंग का। वो ज़हनी तौर पे वो ज़्यादा फोकस करता है जंग के बगैर, जंग के अलावा। जंगी जो जहाँ पे भी उनके फ़ौजी थे, ज़्यादातर अपने दौर में ट्रंप ने ज़्यादा बुलाए हैं। जंगी जो उन्होंने फ़ौजी जहाँ पे जंगों के लिए भेजे थे ओबामा ने, वो ज़्यादातर ट्रंप ने वापस बुलाए हैं। तो उससे पहले बुश इंतज़ामिया और ये सब जितनी भी जंगें हो चुकी थी उस पे ट्रंप का नेगेटिव जो आया है, बयानिया आया है, वो ज़्यादातर नेगेटिव ही था। उन्होंने कहा ये गलत है। लेकिन ट्रंप का जो है वो, अगर आप दूसरे तनाज़ुर में देखते हैं तो वो इसराइल को सपोर्ट करना ज़्यादा था। इसराइल को वो बहुत ज़्यादा सपोर्ट करता है। अरब ममालिक से उसने इसराइल को मनवाने के लिए बहुत ज़्यादा बात की थी। उसमें अगर आप देखें उसके अलावा इंडिया पे ज़्यादा फोकस किया था, इंडिया पे में ज़्यादा इन्वेस्ट करने की, इंडिया के साथ ज़्यादा डील करने की ट्रंप का बहुत ज़्यादा वो रहा है। ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन ने बहुत ज़्यादा इंडिया के साथ यानी आप कह सकते हैं लेन देन ज़्यादा की है, और साइन बहुत ज़्यादा किए हैं, बहुत बड़े बड़े जो आप कह सकते हैं कि मुआहदे जो हैं वो साइन किए हैं। इसके अलावा सऊदी जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान है ट्रंप के यानी इलेक्शन में बहुत ज़्यादा कैंपेन में सऊदी हुकाम ने, मोहम्मद बिन सलमान ने बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट की थी, बहुत ज़्यादा उसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया है। काफ़ी खबरें इस तरह आ रही हैं। तो उसकी वजह ये है क्योंकि जो बाइडन जो है वो उसके साथ उस तरह की डील नहीं हुई मोहम्मद बिन सलमान की जिस तरह की ट्रंप के साथ हुई है।
یمن کے حالات اگر آپ دیکھتے ہیں، یمن کی جنگ کا جو ہے وہ جو بائیڈن اس کے خلاف تھا اور خلاف ہے، یمن پہ جو سعودی حکام جو ہے وہ ظلم ڈھا رہی ہے اس کے خلاف ہے۔ اسلحے کے جتنی بھی ان کے ساتھ معاہدے ہوئے ہیں، یہ بھی ہوا ہے کہ جو بائیڈن کا یہ بھی ایک سامنے آیا ہے، ایک بیان سامنے آیا ہے کہ یہ معاہدے ان کے ساتھ نہیں ہونے چاہیے، یہ ترک کر دینے چاہیے۔ تو اس پہ بھی سعودی حکام جو ہے وہ محمد بن سلمان، سعودی حکام سے مراد یہ ہے کہ محمد بن سلمان۔ ایک چیز ہے کہ ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ سعودی سے مراد، سعودی اگر فرض کریں یمن پہ حملہ کرتا ہے تو سعودی سے مراد مکہ اور مدینہ نہیں ہوتا، سعودی حکام ہوتے ہیں۔ یہ نہیں کہ مکہ اور مدینہ نے یمن پہ ظلم کیا ہے، ظلم اگر کرتا ہے تو محمد بن سلمان کرتا ہے۔ تو بہرحال محمد بن سلمان، اچھا ایک اور چیز کہ سعودی کی محمد بن سلمان کی جتنی بھی انویسٹمنٹ تھی ایران کو بدنام کرنے کی، ایران کے ساتھ، ایران پہ سینکشنز لگانے کی، ایران کے ساتھ یہ جو جن ممالک کے معاہدے تھے وہ سارے توڑنے کی، وہ بھی خطرے میں پڑ گئی ہیں، کیونکہ اس میں ٹرمپ ان کے ساتھ تھا، محمد بن سلمان کے ساتھ کھڑا تھا۔ اور یہ جو بائیڈن آ رہا ہے تو یہ جو ہے یہ اس میں اس کے ساتھ نہیں دے گا، کیونکہ اوباما اگر آپ کو یاد ہو تو اوباما جو ہے وہ سینکشنز کے خلاف تھا، اوباما ایڈمنسٹریشن سینکشنز کے خلاف تھا، ایران پر سینکشنز لگانے کے خلاف تھا۔ تو ایران کے ساتھ کشیدگی کم ہونے کی زیادہ توقعات ہیں۔ محمد بن سلمان جو ہے وہ جو بائیڈن سے اس لیے بھی خائف ہے کیونکہ جو جمال خشوگی کا جو مسئلہ تھا، جو قتل تھا، اس میں محمد بن سلمان کے کافی اسٹیٹمنٹ آ چکے ہیں کہ میں اس میں ملوث نہیں ہوں، لیکن سی آئی اے کی رپورٹ، سب جانتے ہیں کہ سی آئی اے کی رپورٹ جو ہے وہ بالکل تیار پڑی ہوئی ہے۔ ٹرمپ نے چونکہ اپنے تعلقات کی بنا پہ اس کو سامنے لانے نہیں دیا، لیکن جو بائیڈن جو ہے وہ موقع ہاتھ سے جانے نہیں دے گا۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ ترکی اور سعودی کے مابین جو ہے جمال خشوگی کے مسئلے پہ بہت زیادہ اختلافات بھی آ چکے تھے۔ تو الیکشن میں اگر ٹرمپ کا سپورٹ جو تھا وہ محمد بن سلمان کا رہا ہے تو وہ ان وجوہات پہ رہا ہے۔ ٹرمپ کا انڈیا کے ساتھ بہت زیادہ بہتر حالات تھے، جو بائیڈن جو ہے وہ اس طرح رینیول کی کوشش کریں گے انڈیا، اور جتنے بھی ان کے معاہدے ہوئے ہیں وہ خطرے میں پڑیں گے، اور کافی حد تک جو ہے وہ خطرے میں پڑ چکے ہیں۔ تو اسرائیل کا جو مسئلہ ہے تو اس میں چونکہ امریکہ کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ انوالو ہے، تو اسرائیل کا جو مسئلہ تھا تو وہ سعودی کے ساتھ ایک کارڈ ابھی باقی ہے جو وہ ظاہر کرے گا، وہ یہ بھی ہے کہ وہ اسرائیل کو تسلیم کر لے تو ہو سکتا ہے کہ تھوڑا سا وہ اس چیز کا دو تین ایشوز پہ ایڈوانٹیج ہے سعودی حکام کو، یعنی محمد بن سلمان کو۔ تو اس میں ہو سکتا ہے کہ بات جو ہے وہ تھوڑی سی تھم جائے، لیکن جو مسائل آنے والے ہیں سعودی کے لیے، انڈیا کے لیے، وہ بہت بڑے مسائل ہیں، اور وہ جو ہے جو بائیڈن ہے اس کے لیے مطلب انتظار کریں گے کہ اس کی اسٹیٹمنٹ کیا آتی ہے۔ پاکستان کا جہاں تک تعلق ہے، آپ کو پتہ ہے کہ ڈیموکریٹک پارٹی جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ کبھی مخلص نہیں رہی، وہ اسٹیبلشمنٹ کی مانتی رہی ہے۔ تو ڈو مور یہ اوباما دور میں آپ دیکھ چکے ہیں، کافی حد تک دیکھ چکے ہیں۔ سافٹ کورنر ایک رہا ہے ٹرمپ کا پاکستان کے ساتھ بھی، کم از کم یہ ڈو مور کا مسئلہ جو ہے وہ حل ہو گیا تھا۔ لیکن جو بائیڈن اگر آتا ہے تو اس وقت پریشانی اس لیے نہیں ہے کہ آگے 3 سال کے لیے عمران خان بیٹھا ہوا ہے، اور جہاں تک ہمارے خان صاحب ہیں، چاہے اپوزیشن میں بھی ہو، تو ان کو اس چیز کا ادراک ہے، اس چیز کی سمجھ ہے کہ یہ بندہ جو ہے یہ جھکنے والے میں سے نہیں ہے۔
یہ بندہ یہ وہ نہیں ہے کہ پرچی لا کے کھڑا ہو جائے گا اور جو بھی اوباما کہتا رہا ہے تو پرچی میں سے کہے گا کہ وی لو یو اینڈ یو لو اس، آپ ہمیں پیار کرتے ہیں اور ہمیں آپ سے پیار ہے۔ یہ وہ والا عمران خان نہیں ہے، وہ والا وزیر اعظم نہیں ہے۔ تو چلے دیکھتے ہیں، کم از کم یہ 3 سال جو ہے ہمیں اس چیز کی امید ہے کہ اگر تھپڑ ہمیں دکھائی دے گا تو یہاں سے موقع جو ہے ان کو دکھائی دے گا اس چیز کا۔ کم از کم میں ایز اے پاکستانی مجھے اس چیز کا 100% یقین ہے انشاءاللہ کہ یہ وزیر اعظم یہ کم از کم اس چیز پہ میں مطمئن ہوں کہ اگر فرض کریں وہاں سے ایک انگلی اٹھتی ہے تو یہاں سے ایک تھپڑ جو ہے ضرور دکھائی دے گا، اور یہ انشاءاللہ اس کی گونج جو ہے پوری دنیا سنے گی۔ بہرحال بہت بہت شکریہ آپ کے سپورٹ کا ونس اگین، لیکن اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگتی ہے تو کائنڈلی ضرور شیئر کیجیے گا اور بیل آئیکن کو کلک کریں، سبسکرائب کریں۔ فیس بک پہ اگر آپ ہیں تو پیج کو ضرور لائک کیجیے گا۔ بہت بہت شکریہ، السلام علیکم۔